کوئی دوسری جان کی نقصان نہ ہو، اور اہلیت پولیس سے بھی ہمارا یہ مطالبہ ہے، اور جو گورنمنٹ کے آر آف سلام ہے ان سے بھی یہ مطالبہ ہے کہ یہ ہاسپٹل سیل ہونا چاہیے تاکہ کوئی جانی نقصان نہ ہو۔ باقی یہ بہت غلط کام ہو رہا ہے، کسائی بنے ہوئے یہ پیمنٹیں پوری بھول دے رہے ہیں، کاؤنٹر پہ پیسے پہلے جمع کرا دو بعد میں کام ہوگا، یہ سب کام ہو رہے ہیں۔ بس میں یہی کہنا چاہوں گا یہ اسپتال سیل ہونا چاہیے۔ بھائی یہ بس انہوں نے جان چھوڑ کے اپنی جان چھڑانے والی بات کری ہے کہ ہماری جان چھوڑ گیا، بس یہ بچی کو وینٹیلیٹر پہ آنا نہیں تھا، انہوں نے ہٹا دیا اور بچی کو ریفر کر دیا تاکہ یہ یہاں سے چلے آئیں، یہ بچوں یہاں سے چلے آئیں۔ باقی ادھر نہ رینجر ہوتی ہے نہ پولیس ہوتی ہے، آج انہوں نے دونوں گاڑیاں بلوا لی ہیں، رینجر پولیس سب بلوا لی ہے، غلط تو بلوائیے نا، اگر یہ غلط نہیں ہوتی کتنی بلواتے، ان کو ضرورت نہیں پڑتی، یہ اپنی رپورٹیں دکھاتے ہیں، یہ اپنی رپورٹیں ہمیں دے نہیں رہے، کچھ ہمیں دے نہیں رہے، یہ ہے نا ڈیفالٹر ہے نا، تو اسی وجہ سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ اسپتال سیل ہونا چاہیے۔ نہیں یہ صرف بل بنانے کے لیے اپنے بچے کو رکھا ہوا تھا بچی کو، اور اگر یہ چاہتے تو یہ بچی کی ٹریٹمنٹ کر سکتے تھے، انہوں نے اس کی ماں کی حالت ایسی کسائیوں نے کر دی ہے۔ ابھی ہم نے بچی کو بھیجا جنا اسپتال، اس کی ایم ایل او رپورٹ بن کے آئے گی تو پھر ہم ان کی ایف آئی آر کروائیں گے، اور وہ ڈاکٹر رافیا ہے آفیا ہے، وہ تو بالکل کسائی بنی ہوئی ہے، اس کی تو پیمنٹ پہلے جمع کرانی ہوتی ہے، اور ابھی پرکا پہن کے بھاگی ہے، پتہ نہیں انہوں نے کہاں چھپا دیا اس کو، اندر ہے، باقی پورا حملہ ان کا غائب تھا، خالی تھا ہاسپٹل، کاؤنٹر انہوں نے بند کر دیے تھے، سب کچھ ان کے ڈاکٹر غائب تھے، اب یہ ڈاکٹر یہ اسپتال جو ہے نا سیل ہونا چاہیے۔ بنگالیوں نے توڑ پھوڑ کی تھی، سارے ان کے سب کچھ توڑ تاڑ گئے تھے اندر سے، وہ نہیں چاہ رہے لوگوں کی جانوں سے کھیل رہے ہیں یہ لوگ، غلط خون چڑھائے میں جس دن بائک پر لے کے پہنچا، اگلے دن ایک کیس اور ریفر ہوا ہے، لیکن اس کا اسی وقت انتقال ہو گیا سورج کا، وہ بھی کرنگی نمبر ڈیل کا کیس ہے، ورنہ آپ جی نا کہ فائل میں چیک کر سکتے ہیں، سب کو پتا کہ جب بلڈ چڑھنا شروع ہوتا ہے اگر اس سے ریئیکٹ کرنا تھا وہ اسی وقت ریئیکشن، اور اوپر سے ان کو پوری رات پانی پلایا ہے ڈاکٹر نے، کیوں نہیں کیا چمار آپ نے صاحب بڑھایا ہوا ہے، نرسنگ صاحب کس قسم کا ہے آپ کا، کیس بگاڑو جنہیں بھیجو، ابھی تھوڑے دن بنگال توڑ پڑ کی ہے، ایک ایک اسٹیٹمنٹ توڑا ان کا، اب کیوں سامنا نہیں کر رہے صاحب آ کے، صاحب باہر نہیں جائیں گے، باہر نہیں آپ کو باہر نہیں ہوتا، ان کی بلنگز دیکھیں، ان کی بلنگز دیکھیں، موقف لینے کے لیے مینجمنٹ سے، کہ مینجمنٹ کا پوائنٹ آف ویو لینا بہت ضروری تھا، جو کہ یہاں دیکھ رہے ہیں آپ بند ہیں، انہوں نے کاؤنٹر ہی بند کر کے یہاں سے چلے گئے ہیں، ایسے عالم میں بھاگ جانا بہت بری بات ہے، کیونکہ جن کے ساتھ مسئلہ پیش آیا، ابھی بچی دیکھیں وینٹیلیٹر سے باہر ہے، بچی کا وینٹیلیٹر سے باہر ہونا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، ہم درخواست کرتے ہیں کہ بھائی اس وینٹیلیٹر میں ڈالا جائے بچی کو فوراً، اور جو ہے مینجمنٹ آ جائے، سامنا کرتا پوائنٹ آف ویو دے دیں، دیکھیں غلطی ہے تو بھی اعتراف کریں، نہیں ہے تو بھی بتا دیں میڈیا کو، تاکہ یہ چیز کیا ہے آن دا ریکارڈ رہے تھرو میڈیا، تو ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں، ہم یہاں آئے ہیں اور اسی لیے آئے ہیں کہ ان کی آواز والی مظلوموں کی، یہ بالکل جاتی ہوئی اس جاتی کا زیادہ ہونا بہت ضروری ہے، فوراً ہونا چاہیے کہ ہم اس کے بعد تھانے چلیں گے، بالکل ایس ایچ او صاحب بھی یہاں موجود ہیں، ان کے ذریعے ان کا موقف دے لیتے ہیں، اور جو بھی مسئلہ ہے اس کی حل کی طرف ہم بڑھتے ہیں انشاءاللہ، میڈیا کا بہت شکریہ آپ لوگ کا، آگے بھی ساتھ دیتے رہیں، چلتے ہیں تھانے میں، کوشش یہ کرتے ہیں ایس ایچ او صاحب باہر ہیں، باقی ہیلپر بھی موجود ہیں۔